پس ہر طرح رب کے محبوب کا ہے فدا ہی فدا، وہ رضا تلوار ہے جس کا قلم، تلوار ہے جس کا قلم، پتوار ہے جس کے قدم، پتوار ہے جس کے قدم، سمجھا وہ رضا رنگ جامی بھی ہے طرز غسان ہے جام سادی بھی ہے، طرز غسان ہے جام سادی بھی ہے، طرز غسان ہے جام سادی بھی ہے، تو تیے جا پیزا وہ رضا دشمن ہے تو دشمن سہی لیکن یہاں آ تو کبھی مسلک اعلی حضرت جشن یوم رضا رضا چومیے اعلی حضرت کے اشعار کو دے گیا ہر محبت کے بیمار کو، درد دل کی دوا وہ رضا اعلی حضرت لقب نام احمد رضا اور بلند آواز سے
اعلی حضرت لقب نام احمد رضا دسویں شوال کو وہ جو پیدا ہوا دسویں شوال کو وہ جو پیدا ہوا وادی نجد میں آ گیا زلزلہ بول دی جس نے عشق نبی کی فضا جو مجدد ہوا جو محدث ہوا جو محدث ہوا جو مجدد ہوا جو علوم پیغمبر کا وارث ہوا ہاں وہ ہے احمد رضا ہاں وہ ہے احمد رضا وہ ہے احمد رضا جس نے آداب عشق رسالت دیے اور بوسیدہ جس نے عقیدے سیے علم کے جو خزانے لوٹاتا رہا جو مزاروں کی عظمت بچاتا رہا جو مزاروں کی عظمت بچاتا رہا جس نے پیروں گزارے ہیں قرآن میں فلسفے جس نے ڈھونڈے ہیں قرآن میں ہاں وہ ہے احمد رضا ہاں وہ ہے احمد رضا آج کے مصطفیٰ نائب مرتضیٰ اس کا لاڈلا تم جس کی جا وہ رضا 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 علم فقہ ہو یا پھر فلسفہ ہو کوئی کیسا الجھا ہوا مسئلہ ہو کوئی کیسا الجھا ہوا مسئلہ ہو کوئی کچھ بھی اصغر یا پوچھتا ہو کوئی کچھ بھی اصغر یا پوچھتا ہو کوئی انسر بھی کر گیا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا دیوانگی کیا ہے غلامی یہ نبی ہوتی ہے کیا دیوانگی کھل جائے گا تجھ پر ابھی آسد میرے گن گنا وہ رضا وہ رضا رضا